33 साल की उम्र में आप दिल्ली तशरीफ लाए और ख्वाजा निजामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैहि ताला के मुरीद हुए। आप दिल्ली में मुजाहिदा करते रहे और कई दिनों तक खाना पीना तर्क किया। एक रोज ख्वाजा निजामुद्दीन औलिया अपने बालाखाने से उतर रहे थे। उनकी नजर आप पर पड़ी। देखा कि आप दरख्त के नीचे मुताहिर खड़े हैं। एक आदमी भेजकर आपको बुलवाया और बड़ी मोहब्बत से अपने पास बिठाया और पूछा कि तुम्हारे दिल में क्या ख्वाहिश है और तुम्हारा क्या मकसद है। आपने बड़े अदब से अर्ज किया कि हुजूर, मेरा असल मकसद तो आपकी दराजी उम्र के लिए दुआ करना है कि आपका साया करम तादेर हमारे सरों पर सलामत रहे और मैं आपकी बारगाह के दुर्वेशों और खादिमों के जूते सीधा करता रहूं और उनकी खिदमत करता रहूं। एक मर्तबा आप निजामुद्दीन औलिया की बारगाह में आए तो कुछ दुर्वेश वहाँ मौजूद थे। आप बाअदब खड़े रहे। पीर ने आपको एक जगह बैठने के लिए कहा तो आपने अर्ज किया कि कहीं दुर्वेशों की तरफ मेरी पीठ न हो जाए। ख्वाजा निजामुद्दीन औलिया ने फरमाया, चिराग की पीठ नहीं होती, वो तो हर सिमत रोशनी ही फैलाता है। एक मर्तबा आप अपने पीर के लिए पानी का हौज तैयार करा रहे थे। सुल्तान गयासुद्दीन ने खानकाह में तेल ले जाने पर पाबंदी लगा दी ताकि रात को काम न हो सके। आपने चिराग में पानी डालकर रोशनी की और वक्त पर काम पूरा कराया। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, आज फिर हम हाजिर खिदमत हैं एक नई वीडियो के साथ और आज की इस वीडियो में हम हज़रत ख्वाजा सैयद नसीरुद्दीन महमूद चिश्ती रहमतुल्लाह अलैहि ताला के बारे में बात करेंगे। आप रहमतुल्लाह अलैहि ताला का लक़ब रोशन चिराग दिल्ली। आपकी विलादत 1274 AD में अयोध्या में हुई। आपके वालिद का नाम सैयद याहिया बिन सैयद अब्दुल लतीफ़ है। आप हुसैनी सादात हैं। आपके दादा सैयद अब्दुल लतीफ़ यज़दी खुरासान से लाहौर तशरीफ़ लाए और आप फिर फैज़ाबाद अयोध्या में सुकूनत इख्तियार की। जब आपकी उम्र 9 साल की हुई तब आपके वालिद का इंतकाल हुआ। इसके बाद आपकी वालिदा ने आपकी परवरिश की। आपने इब्तिदाई तालीम मौलाना अब्दुल करीम शेरवानी से हासिल की और मौलाना इफ्तिखारुद्दीन जिलानी से मज़ीद तालीम हासिल की। फिर 25 साल की उम्र में आपने अवाध के जंगल में मुजाहिदा करना शुरू किया। 8 साल तक आप रोज़ा रखते रहे। 33 साल की उम्र में आप दिल्ली तशरीफ़ लाए और ख्वाजा निजामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैहि ताला के मुरीद हुए। आप दिल्ली में मुजाहिदा करते रहे और कई दिनों तक खाना पीना तर्क किया। एक रोज़ ख्वाजा निजामुद्दीन औलिया अपने बालाखाने से उतर रहे थे। उनकी नज़र आप पर पड़ी। देखा कि आप एक दरख्त के नीचे मुताहिर खड़े हैं। एक आदमी भेजकर आपको बुलवाया और बड़ी मोहब्बत से अपने पास बिठाया और पूछा कि तुम्हारे दिल में क्या ख्वाहिश है और तुम्हारा क्या मकसद है। आपने बड़े अदब से अर्ज किया कि हुजूर, मेरा असल मकसद तो आपकी दराजी उम्र के लिए दुआ करना है कि आपका साया करम तादेर हमारे सरों पर सलामत रहे और मैं आपकी बारगाह के दरवेशों और खादिमों के जूते सीधा करता रहूं और उनकी खिदमत करता रहूं। कुछ वक्त पीर की खिदमत में गुजारने के बाद आप अपनी वालिदा की खिदमत के लिए अवध वापस गए। मगर जब आपकी शोहरत बढ़ने लगी तो आपने पीर की बारगाह में आए और हजरत अमीर खुसरो के जरिए जंगल में जाकर मुजाहिदा करने की इजाज़त मांगी। मगर ख्वाजा निजामुद्दीन औलिया ने फरमाया, मैं अपने कुछ खास मुरीदों को लोगों के साथ रहने के लिए फरमाता हूँ। पीर के फरमान पर आप अपने घर में ही रियाजत करते रहें और फैज़ हासिल करने के लिए पीर के पास आते रहते। वालिदा का इंतकाल के बाद आप दिल्ली आ गए और पूरी जिंदगी हजरत की सोहबत में गुजारी। आप पीर की बहुत खिदमत करते थे। एक मर्तबा ख्वाजा बाहुद्दीन ज़करिया मुल्तानी रहमतुल्लाह अलैहि ताला के मुरीद ख्वाजा मोहम्मद गजरूनी ख्वाजा निजामुद्दीन औलिया की खानकाह में मेहमान हुए। रात को ख्वाजा मोहम्मद गजरूनी तहज्जुद के लिए उठे और वुजू करके लौटे तो उनको अपने कपड़े ना मिले। वो चिल्लाकर फरियाद करने लगे। ख्वाजा नसीरुद्दीन महमूद फौरन आए और अपने पीर की इबादत में खलल न हो इसलिए अपने कपड़े लेकर आए और ख्वाजा मोहम्मद गजरूनी को दे दिए। सुबह को जब ख्वाजा निजामुद्दीन औलिया को इस बात का पता चला तो उन्होंने नए कपड़े आपको बतौर हदिया दिए और आपके लिए खूब दुआएं की। एक मर्तबा आप ख्वाजा निजामुद्दीन औलिया की बारगाह में आए तो कुछ दुर्वेश वहाँ मौजूद थे। आप बाअदब खड़े रहे। पीर ने आपको एक जगह पर बैठने के लिए फरमाया तो आपने अर्ज किया कि कहीं दुर्वेशों की तरफ से मेरी पीठ न हो जाए। ख्वाजा निजामुद्दीन औलिया ने फरमाया,
چراغ کی پیٹ نہیں ہوتی، وہ تو ہر سمت روشنی پھیلاتا ہے۔ آپ رحمت اللہ علیہ تعالیٰ کی چند کرامات۔ ایک مرتبہ آپ اپنے پیر کے لیے پانی کا حوض تیار کر رہے تھے۔ سلطان غیاث الدین نے خانقاہ میں تیل لے جانے پر پابندی لگا دی تاکہ رات کو کام نہ ہو سکے۔ آپ نے چراغ میں پانی ڈال کر روشنی کی اور وقت پر کام پورا کرایا۔ آپ ہمیشہ سب سے اچھا برتاؤ کرتے اور سب کی مدد کرتے اور فیض عطا فرماتے۔ ایک مرتبہ نماز ظہر کے بعد آپ اپنے حجرے میں ریاضت میں مصروف تھے۔ ایک شخص نے آ کر آپ پر حملہ کیا، آپ کے جسم سے خون بہنے لگا۔ لوگوں نے اس شخص کو پکڑ لیا۔ آپ جب اپنے حجرے سے باہر آئے تو اس شخص کو سزا دینے کے بجائے چھوڑ دینے کے لیے فرمایا اور اس شخص کو کچھ مال دے کر اسے جانے دیا۔ ایک مرتبہ آپ کے مرید قوام الدین کو شاہی دربار سے برطرف کر دیا گیا۔ جب وہ عہدے سے دور ہو گئے تو ان کے رشتہ دار اور شناسائی نے ان کو نظر انداز کرنے لگے۔ جب وہ بازار میں کوئی چیز بیچنے کے لیے جاتے تو کوئی خریدتا نہیں۔ مایوس ہو کر انہوں نے خواجہ نصیر الدین سے عرض کیا تو آپ نے ان کو ایک شعر کہا: دنیا تو مقدر ہے جسے چھوڑ دینا اچھا ہے، تمہارا رزق ملے گا اس میں کم و بیشی ہونا اچھا ہے، جس چیز کو کوئی خریدتا نہ ہو اسے نہ بیچنا اچھا ہے، تمہاری بات کوئی سنتا نہ ہو تو خاموش رہنا اچھا ہے۔ سلطان محمد تغلق آپ کو بہت پریشان کرتا تھا۔ ایک مرتبہ سلطان ٹھاٹ گئے تو اس نے حضرت اور دوسرے درویشوں کو وہاں بلایا اور دعا کرنے کے لیے کہا، مگر سلطان نے ان سب سے ادب سے سلوک نہیں کیا۔ سب نے صبر کیا۔ کچھ عرصے بعد سلطان ٹھاٹ میں باغیوں کو دبانے کے لیے گیا اور وہیں پر مر گیا۔ کسی نے پوچھا کہ سلطان بغیر کسی وجہ کی آپ کو کیوں تکلیف دیتا تھا؟ آپ نے ارشاد فرمایا، یہ میرے اور میرے رب کے درمیان کا معاملہ ہے۔ جب اس کا بیٹا فیروز شاہ تغلق سلطان بنا تو اس نے حضرت کی درخواست پر وعدہ کیا کہ میں لوگوں کے ساتھ بھلائی اور نرمی سے برتاؤ کروں گا اور عدل و انصاف سے حکومت کروں گا۔ آپ نے اس کے لیے دعا فرمائی اور اللہ کے فضل سے اس نے 40 سال تک حکومت کی۔ آپ رحمت اللہ علیہ تعالیٰ کے چند اقوال۔ آپ فرماتے ہیں، تصوف میں کامیاب ہونے کے لیے شریعت کا پابند ہونا ضروری ہے۔ شریعت سے دور رہ کر کوئی بھی روحانی بلندی حاصل نہیں کر سکتا، بلکہ جہاں ہوتے ہیں وہاں سے بھی نیچے آ جاتے ہیں۔ دنیا چیزوں کی خواہش زنجیر کی طرح ہوتی ہے جو روح کے لیے بندش پیدا کرتی ہے۔ درویشوں کو دنیا کی چیزیں اور مال و دولت کو ترک کرنے کی ہمت پیدا کرنی چاہیے اور اس کے لیے ذرا بھی لالچ و توجہ نہیں رکھنی چاہیے۔ بہترین انسان وہ ہے جس کا دل خالق کی محبت سے بھرا ہوا ہو، جس کا جسم معبود کی عبادت میں لگا ہوا ہو اور جس کے ہاتھ دنیا کی دولت سے خالی ہو۔ نفس کو مارتے رہو اور اس کے لیے کم کھاؤ، کم سوتے رہو، لوگوں کی صحبت سے دور رہو اور ذکر الہی میں مصروف رہو، اور صبر کے ساتھ ہر پریشانی اور دشواری کا سامنا کرنا چاہیے اور برائی کے بدلے برائی سے بچنا چاہیے۔ ہر انسان سے ہمدردی اور حسن سلوک کرو۔ سورج تمام لوگوں کو روشنی دیتا ہے اور بارش تمام لوگوں کو فائدہ دیتی ہے۔ 3 قسم کے انسان مختلف وجہوں سے رب سے دور ہوتے ہیں۔ عوام جو گناہ کی وجہ سے رب سے دور ہوتا ہے، خواص جو غفلت یا نعمت کی لالچ کی وجہ سے رب سے دور ہوتے ہیں، اخاص الخواص جو حسنات اچھائی نیکی کی خواہش کی وجہ سے رب سے دور ہوتے ہیں، کیونکہ صرف اچھا ہونا کافی نہیں بلکہ رب کو راضی کرنا ضروری ہے۔ اب فرماتے ہیں کہ راہ سلوک میں پیر وہ ہے جسے مرید کی باطن پر تصرف حاصل ہو اور ہر وقت مرید کی ظاہری اور باطنی مشکلات کو معلوم کر کے حل کرے اور اس کے آئینہ باطن کو صاف کرے۔ صادق مرید وہ ہے جو پیر کا ہر حکم بجا لائے اور جو کچھ اسے دکھائے وہی دیکھے اور ہر وقت پیر کو حاضر و ناظر سمجھے۔ جو کچھ اس کے دل میں نیک یا بد خیالات گزرے ان کا اظہار اپنے پیر سے کرے۔ اگر مرید کے دل میں ذرہ بھر خیال بھی پیر کے برخلاف ہو تو وہ صادق مرید نہیں ہو سکتا۔ آپ حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء رحمت اللہ علیہ تعالیٰ کے مرید اور خلیفہ ہیں۔ آپ سے چشتی نظامی ناصری سلسلہ جاری ہے۔ آپ کا وصال 17 رمضان 757 ہجری 1356 AD کو ہوا۔ آپ کی وصیت کے مطابق خواجہ نظام الدین اولیاء رحمت اللہ علیہ تعالیٰ کا خرقہ آپ کے سینے پر رکھا گیا
آسا آپ کے بغل میں رکھا گیا، تسبیح آپ کی شہادت کی انگلی میں کسا کر آپ کے سر کے نیچے اور پیر کے نالین آپ کے بازو کے نیچے رکھے گئے۔ آپ کا مزار دہلی میں ہے۔ اللہ تعالیٰ اس کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں اور حضرت خواجہ سید نصیر الدین محمود چشتی رحمۃ اللہ علیہ تعالیٰ اور تمام اولیاء اللہ اور اہل بیت کے وسیلے سے سب کو مکمل عشق رسول عطا فرمائے اور سب کے ایمان کی حفاظت عطا فرمائے اور سب کو نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور سب کو دنیا و آخرت میں کامیابی عطا فرمائے اور سب کی نیک جائز مرادوں کو پوری عطا فرمائے۔ آمین آمین یا رب العالمین۔